نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم خوف آتا ہے شیطان کو آج کا مسلمان دیکھ کر خوف آتا ہے شیطان کو آج کا مسلمان دیکھ کر نماز بھی پڑھتا ہے تو مسجد کا نام لے کر پیاری بی بی جان صاحبہ آپا جان صاحبہ اور میرے عزیز ساتھیوں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ آج مجھے جس موضوع پہ لب شعائر کرنے کا موقع ملا ہے اس کا عنوان ہے نماز نماز پڑھنا اللہ پاک کا حکم ہے قرآن مجید میں نماز کے بارے میں بار بار حکم آیا ہے ہمارے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے لوگوں کو نماز کی تحریم فرمائی ہے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد ہے نماز دین کا سکون ہے نماز پڑھنے سے اللہ تعالیٰ راضی ہوتے ہیں قیامت کے دن سب سے پہلے نماز کے بارے میں پوچھا جائے گا کوئی عبادت کی چاہ میں رویا کوئی عبادت کی راہ میں رویا کوئی عبادت کی چاہ میں رویا کوئی عبادت کی راہ میں رویا عجیب ہے یہ نماز محبت کا سلسلہ کوئی قضا کا کرویا کوئی ادا کا کرویا نماز پڑھنا ہر مسلمان پر فرض ہے مسلمان دن رات میں پانچ وقت کی نماز پڑھتے ہیں جن کا نام یہ ہے نمبر ایک فجر نمبر دو ظہر نمبر تین عصر نمبر چار مغرب نمبر پانچ عشاء اس لیے پیارے بچوں ہمیں چاہیے کہ جب نماز کا وقت آئے مسجد میں جا کر وضو کرے اور جماعت کے ساتھ نماز پڑھے آخر میں اللہ تعالیٰ سے یہ دعا کرنا چاہتی ہوں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں پانچ وقت کی نمازی بنائے اور تمام گناہوں سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے آمین اللہ کے حضور میں سر کو جھکا کے دے اللہ کے حضور میں سر کو جھکا کے دے ملتا ہے کیا نماز میں سجدے میں جا کر دے شکریہ